बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम नजमा है। मैं एक मशहूर दाई थी। मेरा एक बेटा और एक बेटी भी थी। खैर से बेटी को रुखसत करवा दिया था। शौहर इस दुनिया से जल्द ही चला गया। अपने हुनर को अपना काम बना लिया और कुछ सालों बाद मेरा नाम इतना मशहूर हो गया कि अब लोग दूर दूर से मेरे पास केस करवाने के लिए आते। कुछ लोग तो मुझे अपने घर भी ले जाते और मैं काम किया करती। मेरा बेटा बेरोज़गार था, अमीर होने के शॉर्टकट ढूंढता रहता था। मैं उसे समझाती थी कि ऐसा नहीं होता, मेहनत करो, मेहनत के बिना कुछ नहीं मिलता। एक दिन मोहल्ले की एक औरत मेरे पास आई, मुझे एक वाक़या सुनाया। उसने कहा कि एक औरत को मैंने देखा है जिसके कांधे पर एक ऐसा निशान है जो सिर्फ़ उसी औरत के कांधे पर होता है जो बहुत ज़्यादा खुशकिस्मत होती है। मुझे बताने लगी उस लड़की के बारे में सारे मोहल्ले को पता चल गया था और फिर उसके लिए रिश्तों की लाइनें लग गईं। सच में सिर्फ कहने की बात नहीं है, बल्कि सच में लाइन लगी और फिर उसके माँ बाप ने उसकी शादी सबसे अमीर ख़ानदान में कर दी। तुम्हें तो पता है, जब कोई ऐसी औरत हो, उसकी अगर कोई औलाद भी हो और इस दुनिया में आ जाए तो वो भी उसी जैसी ही खुशकिस्मत होती है। जिस घर में वो औलाद हो, उस घर के वारे न्यारे हो जाते हैं। मैंने उस औरत से कहा कि ये सिर्फ कहानियों में होता है। अगर उसकी शादी सबसे अमीर ख़ानदान में की है तो फिर इसमें उसका क्या कमाल, उसका तो बुलावा ही बड़े ख़ानदान से आया है। वो लोग पहले से ही अमीर हैं। कुछ दिन के बाद उनकी बहू का केस आया। पहले तो मैं हैरान हुई कि इतने अमीर लोग हैं, बड़ी से बड़ी डॉक्टरनी के पास जा सकते हैं। लेकिन मैं ये भी जानती थी कि पुराने और अमीर लोग डॉक्टर से ज़्यादा हम जैसी दाई पर भरोसा करते हैं। मैं खुशी खुशी वहाँ से जाने की तैयारी करने लगी। जब मैं गई तो उस औरत को पहले से ही दर्द हो रहा था, लेकिन कुछ वक्त बाकी था। मैंने इन औरतों को कहा कि आप लोग यहाँ से बाहर चली जाएं, लगता है कि वक्त आने वाला है। इतने एक अलग कमरे में ले गई। मैं उसकी इस हरकत पर हैरान हुई। फिर उसने निहायत ही अजीब काम किया। मेरी हथेली पर 5,000 के 10 नोट रख दिए। मैं वो पैसे देखकर हैरान रह गई। औरत ने कहा, मेरी बात गौर से सुनो, अगर बहू के यहाँ बेटी पैदा हुई तो तुम सबको कहना कि बेटी मर गई है, बहू की हालत भी ठीक नहीं है, उसको पता नहीं चलेगा। तुम किसी को पता न लगने देना। इस बच्ची को शॉपर में डाल दें, कहीं फेंक आना। ठिकाने लगाना होगा और मैं तुम्हें इस काम के पैसे दे रही हूँ। लेकिन अगर बेटा हो तो फिर उसे एहतियात से बाहर ले आना और सबसे पहले मेरी गोद में देना। मैंने कहा, आप ऐसा क्यों करवाना चाहती हैं? ये तो बहुत बड़ा जुर्म है। आपकी बहू की पहली औलाद है। अगर बेटी होगी तो क्या हुआ, अल्लाह आपको बेटा भी देगा। तुमसे जितना कहा है उतना करो। लगता है तुम समझदार नहीं हो। तुम चाहो तो मैं तुम्हें बाद में बहुत कुछ दे दिया करूँगी। अभी मेरा ये काम तुम्हें करना ही होगा। मैंने उस औरत से कहा, ऐसी बात नहीं है। वो लोग पहले तो करोड़पति थे, अब तो अरबपति हो गए हैं। मैंने फिर भी इसरार किया कि ऐसा कुछ नहीं। उसने कहा, अरे ये हमारे मोहल्ले ही की बात है, उस मोहल्ले की जहाँ तुम पहले रहती थीं। उसकी ये बात सुनकर मैं थोड़ी हैरान हुई, क्योंकि मैं वहाँ सबको जानती थी। फिर उसने मुझे लड़की के घर वालों के बारे में बताया तो मैं इनको वाकई जानती थी। वो बेटी उनकी चारों बेटियों के बाद पैदा हुई थी। ऐसी लड़की को अपनी बहू कौन नहीं बनाना चाहता, लेकिन मेरा बेटा एक नंबर का निकम्मा था। उसने पढ़ाई भी पूरी नहीं की और कोई काम भी नहीं करता था। आजकल लोग दाई से ज़्यादा डॉक्टर्स पर भरोसा करते थे। मेरा काम बहुत ख़राब चल रहा था। मैं अपने काम में मसरूफ़ रहती, मुस्तकबिल के बारे में परेशान होती, क्योंकि बेटी की शादी तो किसी तरह कर दी, लेकिन अपने बेटे के बारे में बहुत परेशान थी। एक दिन उसने मुझसे ज़िद करके 5,000 रुपये लिए। मैंने उसे कहा कि मैं आखिरी दफ़े तुम्हारी बात मान रही हूँ। इसके बाद तुम्हें खुद से ही अपने पैसे कमाना होंगे। अम्मी, आखिर आप फ़िक्र क्यों करती हैं? मैं दोबारा आपसे 1 रुपया भी नहीं मांगूंगा। अच्छा, तो फिर तुम क्या करोगे? मैंने उससे पूछा। मैं कुछ भी करूँगा, मेहनत मजदूरी करूँगा, लेकिन अब मैं आपसे 1 रुपया भी नहीं लूँगा। मेरे बेटे ने कहा था, जिस दिन तुमने मेहनत मजदूरी की वो दिन मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा। मेरे पास भी पैसे ख़त्म हो गए थे, मैं बहुत मजबूर थी। मेरे घर में एक तहखाना था जिसमें कुछ फालतू सामान पड़ा था। मेरे ये दिन आ गए थे कि मैं सोचने लगी, इसको बेचकर कुछ पैसे कमा लूँ।
ایک میرا بیٹا تھا جس کو کسی بات کی فکر ہی نہیں تھی، گھر میں کھانے کو بھی کچھ نہیں تھا، راشن بھی ختم ہو چکا تھا۔ میں کافی پریشان تھی، کافی ہفتوں سے کوئی مریض بھی نہیں آیا تھا۔ سچ تو یہ تھا کہ میرے گھر میں بھی بھوک کے لالے پڑے ہوئے تھے، اتنا کہ میں گھر کا اخبار بیچنے پر مجبور ہو چکی تھی۔ میں کچھ سوچنے لگی، پھر یہ کام کرنے کی حامی بھر لی۔ اگر بیٹا پیدا ہوا تو میں تمہیں اس سے بھی زیادہ پیسے دوں گی۔ میں دل ہی دل میں سوچنے لگی کہ اس عورت کے ہاں بیٹا ہی پیدا ہو جائے، مجھے یہ کام نہ کرنا پڑے اور مزید رقم بھی مل جائے۔ میں دعائیں کر رہی تھی۔ یہ میرے پیشے کا حصہ تھا کہ جب بیٹی پیدا ہوتی تو کچھ لوگ باقاعدہ رونا شروع کر دیتے، ماتم کرتے کہ ہمارے گھر بیٹی پیدا ہو گئی ہے۔ لیکن میرے 20 سال کے کام میں آج تک کسی نے مجھے ایسا کام کرنے کو نہیں کہا تھا۔ ایک دفعہ ایک عورت کے ہاں 7 بار بیٹی پیدا ہوئی، لیکن اس نے بھی یہ نہیں کہا تھا کہ اس کو مار دو یا کہیں پھینک دو۔ اس نے اس کو بھی دل سے لگا لیا تھا۔ وہاں بھی اس طرح اس کا شوہر اسے طلاق کی دھمکی دے رہا تھا۔ شاید ان بڑے لوگوں نے تبھی مجھے بھلایا تھا کہ یہ مجھ سے کوئی کام کروا سکے۔ میں نے دیکھا اس گھر میں عورت کی اپنی کوئی بیٹی نہیں تھی، بلکہ اس کے 5 بیٹے تھے، سارے ہی شادی شدہ تھے، اور یہ سب سے بڑے بیٹے کی بیوی تھی۔ اس کا نام لبنہ تھا اور یہ بہت ہی پیاری لڑکی تھی، بہت زیادہ تکلیف میں تھی۔ جب میں اس کے پاس موجود تھی وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ اس نے اچانک میرا ہاتھ تھام لیا اور کہا، مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ میں نے کہا، کیا ہوا؟ کیا بات ہے؟ بولو، میں سن رہی ہوں۔ اس نے کہا، میرے ساتھ ایک مسئلہ ہے اس گھر میں میرے ساتھ۔ ابھی وہ بول رہی تھی، اس کے الفاظ پورے نہ ہو سکے، وہ شاید بہت کچھ کہنا چاہتی تھی، لیکن اس کی حالت نے اسے کوئی بات کرنے ہی نہیں دی۔ وہ درد کی شدت سے بہت زیادہ کراہ رہی تھی۔ جیسے ہی اس کی اولاد پیدا ہوئی وہ بے ہوش ہو گئی، اس کی حالت ٹھیک نہیں تھی۔ میں نے دیکھا اس کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی تھی۔ میں نے اس کی بیٹی کو بالکل اسی طرح وہاں سے غائب کر دیا جیسا کہ اس کی ساس نے کہا تھا، اور سب کو کہہ دیا کہ مری ہوئی بیٹی پیدا ہوئی ہے۔ لبنہ کی حالت ٹھیک نہیں تھی، وہ نہ ہی بیٹی کو دیکھ سکی، کیونکہ میں نے اسے وہاں سے غائب کر دیا اور کہا کہ اس کو ڈاکٹر کے پاس لے جائیں، گھر نہیں رکھیں۔ میں اس بچی کو لے کر اپنے گھر کی طرف جا رہی تھی۔ میرے گھر کے راستے میں ایسی بہت سی جگہ تھی جہاں میں اس بچی کو رکھتی اور وہاں سے چپ چاپ جا سکتی تھی، لیکن پتہ نہیں کیوں میرا دل نہیں مانا۔ میں اسے اپنے گھر لے آئی، گھر کے تہہ خانے میں رکھ دیا۔ سوچنے لگی اس کا کیا کروں گی۔ میں اسے تہہ خانے میں چھوڑ کر خود اوپر آ گئی تھی، کیونکہ میں ایک بچے کو پالنے کی حالت میں بالکل بھی نہیں تھی۔ میرے گھر تو اپنے کھانے پینے کے پیسے نہیں تھے۔ جو پیسے مجھے اس بچی کی دادی نے دیے تھے وہ کتنے دن چلنے تھے۔ میرے سر پر تو کرائے بھی منڈلا رہے تھے اور بجلی کے بل بھی دینے تھے۔ ایک بچے کو پالنے کے لیے ہزاروں روپے چاہیے ہوتے ہیں۔ بیٹا میرا کسی کام کا نہیں تھا کہ اس کے سہارے میں کچھ سوچ سکتی۔ بیٹی اپنے گھر میں مصروف، اور اللہ نے اسے اپنے بچے بھی دیے تھے کہ وہ ان کے ساتھ ہی پورا دن مصروف رہتی۔ میرے روزگار کا کچھ پتہ نہیں تھا، لیکن سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا کروں۔ بیٹھے بیٹھے میری آنکھ لگ گئی۔ 2-4 گھنٹے گزر گئے، پھر میرا بیٹا گھر آیا اور کھڑی کر کے آیا ہے، کیونکہ اس کے یہی کام تھے۔ کبھی اس کے پیچھے پولیس پڑ جاتی تو کبھی یہ کسی کا مقروض ہو جاتا، لیکن آج اس کی حالت عجیب تھی۔ اس کا وجود کام رہا تھا، لیکن وہ بہت خوشی سے ہنس بھی رہا تھا، اس کا منہ بند ہی نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے کہا، کہیں کسی کو مار تو نہیں آیا؟ کیا بات ہے؟ کہیں تو نے نشہ تو نہیں کیا میرے بیٹے؟ یہ کیسی بات کر رہی ہے؟ آج جو بات ہے نا، اگر وہ سنے گی تو بھی حیران ہوگی۔ میں نے تمہارے دیے ہوئے پیسوں سے لاٹری خریدی تھی۔ ہاں تو اس میں کون سی نئی بات ہے، وہ تو ہر بار ہی کرتا ہے۔ ارے میری ماں، میری پوری بات تو سن لے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے تیرے دیے ہوئے پیسوں سے لاٹری خریدی تھی، اور جانتی ہو میرا اس لاٹری میں انعام نکلا ہے، وہ بھی پورے 1 کروڑ کا۔ میں تو خود حیران تھی کہ یہ کیسے ہو گیا۔ مجھے میرے بیٹے کی بات کا یقین نہیں آیا۔ پھر اس نے مجھے ثبوت بھی دکھا دیا۔ 5 منٹ تک تو میرا دماغ ہی معاف ہو گیا۔ 1 کروڑ روپیہ تو ہم غریب لوگ ساری زندگی کما کر بھی جمع نہیں کر سکتے تھے۔ میرے دماغ میں اچانک کڑیاں جھڑنے لگیں۔ مجھے اس عورت کی بات یاد آئی جس نے کہا تھا کہ ایک لڑکی کی شادی ایسے گھر میں ہوئی ہے اور وہ لڑکی بہت خوش قسمت ہے، کہیں یہ لڑکی وہی تو نہیں؟ تبھی وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ مجھے آپ سے کوئی ضروری بات کرنی ہے، کیونکہ اگر یہ لڑکی اسی کی بیٹی تھی تو پھر یہ بچی بھی بہت زیادہ خوش قسمت تھی۔ تبھی تو وہ ابھی میرے گھر میں آئی اور ساتھ ہی میرے بیٹے کی 1 کروڑ کی لاٹری نکل آئی، ورنہ ایسے کیسے ہو سکتا تھا؟
یہ تو اس لاٹری کے پیچھے ہزاروں روپے اڑا چکا تھا، لیکن آج تک اس کی لاٹری نہیں لگی تھی۔ میں فوراً تہہ خانے کی طرف بھاگ گئی اس بچی کو دودھ پلانے اور اٹھانے کے لیے، کیونکہ اگر میں 2 سے 4 گھنٹے اور وہاں نہ جاتی تو وہ بچی مر جاتی۔ لیکن جب میں وہاں گئی تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ بچی وہاں پر موجود نہیں تھی، میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی اور عجیب سی حالت ہو گئی۔ آخر وہاں سے کہاں جا سکتی تھی؟ وہ تو چھوٹی تھی جب میں سو گئی تھی۔ شاید تب سے اسے کوئی وہاں سے لے گیا تھا۔ اس کا مطلب کہ کوئی اور بھی جانتا تھا کہ یہ خوش قسمت بچی ہے، لیکن ایسا کیسے ہو سکتا تھا؟ میرے بیٹے نے کہا کہ میری 1 کروڑ کی لاٹری نکلی ہے اور اماں تو جانے کیا ڈھونڈتی پھر رہی ہے، وہ بھی اس تہہ خانے میں۔ چھوڑ، یہ تجھے کچھ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم یہاں سے چلے جائیں گے، نیا گھر لیں گے۔ ارے اپنا منہ بند کر بے وقوف، نہیں جانتا کہ کیا ہو گیا ہے۔ پھر مجھے اس پڑوسن کی بات یاد آ گئی، وہ بھی جانتی تھی اس عورت اور بچی کے بارے میں، کہیں وہ تو اسے اٹھا کر نہیں لے گئی۔ اس عورت کا کوئی بھروسہ نہیں تھا، اس کا گھر میرے گھر کے پیچھے تھا۔ میں فوراً اس کے گھر کی طرف بھاگ گئی، لیکن اس کے گھر تو تالا لگا تھا۔ پھر میری آنکھوں نے کچھ دیکھا، گلی میں ایک عورت بہت مری سی چال چلتی آ رہی تھی۔ معلوم ہوتا تھا اس کے ہاتھ میں بھی کچھ ہے۔ اس نے خود کو کالی چادر سے ڈھانپ رکھا تھا۔ مجھے شک پڑا کہ ضرور اسی نے اس بچی کو اٹھایا ہے۔ میں اس کا پیچھا کرنے لگی۔ اس کی رفتار قدرے تیز ہو گئی، لیکن جانے کیوں زیادہ تیز نہیں چل رہی تھی، جیسے بہت بیمار تھی۔ اس کے پیروں میں کوئی مسئلہ تھا۔ میں نے بآسانی اس کا راستہ روک لیا۔ اس نے اپنا چہرہ بھی چھپایا ہوا تھا۔ میں نے دیکھا اس کی گود میں وہی بچی تھی جو سکون سے سو رہی تھی۔ میں نے کہا، تمہیں یہ بچی کہاں سے ملی ہے؟ میری بیٹی ہے، مجھے واپس کرو۔ یہ تمہاری بیٹی نہیں ہے گھٹیا عورت، تم نے اسے مجھ سے چرایا ہے۔ جھوٹ بولا کہ یہ مر گئی ہے، پر یہ زندہ ہے، تمہیں ایسا کرتے شرم نہیں آئی؟ اس عورت کا اتنا کہنا تھا کہ میرا دل بیٹھ گیا۔ یہ عورت اس بچی کی ماں تھی، وہ لبنہ تھی۔ اس نے نقاب ہٹایا تو میں حیران رہ گئی، جانے وہ کیسے یہاں تک پہنچی تھی۔ شاید اس نے ہماری باتیں سن لی تھیں، لیکن اس کی حالت بالکل بھی ٹھیک نہیں تھی۔ شاید اس کی ماں تھی کہ وہ ایسی حالت میں بھی اپنی بچی کو بچانے کے لیے آ گئی تھی۔ مجھے کوئی بات نہیں آ رہی تھی، میرے الفاظ میری زبان کا ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ تم ایسا کیسے کر سکتی ہو؟ تم ایک ماں ہو کر یہ کیسے کر سکتی ہو؟ تمہیں شرم نہیں آئی؟ تم نے میری بچی کو تہہ خانے میں پھینک دیا۔ نہیں نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، میں اسی کو اٹھانے آ رہی تھی۔ اگر میں اس کو اٹھانے نہ آتی تو پھر میں یہاں تک کیسے پہنچتی؟ وہ اس لیے کہ شاید تم سب کچھ جان گئی ہو۔ میں نے کہا، ہاں مجھے پتہ ہے، لیکن یہ بات تمہاری ساس کو پتہ چل جائے تو پھر اسے اپنے گھر میں رکھنے نہیں دے گی۔ لبنہ نے کہا، ایسا کبھی نہیں ہوگا، اور میں اسے یہ بتانا بھی نہیں چاہتی۔ اس کو بیٹیوں سے نفرت ہے، اس کے اپنے گھر میں بھی کوئی بیٹی نہیں ہے۔ میں نے کہا، اگر ایسا ہے تو پھر اس بچی کو لے کر کہاں جاؤ گی؟ پھر اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ کب تک اس کو سنبھالتی پھرو گی؟ جیسے اس نے مجھے پیسے دیے، اسے مروانے کی کوشش کی تھی، وہ دوبارہ بھی کسی کو پیسے دے سکتی ہے۔ غریب ہوتا ہے تو اس کی 1000 مجبوریاں ہوتی ہیں، ہر انسان کی قیمت ہوتی ہے۔ خدا کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ میں بہت مجبور تھی، اس لیے یہ کام کرنے پر راضی ہوئی، لیکن میں اس کو مار نہیں پائی بلکہ اپنے ساتھ گھر لے آئی۔ لبنہ گہری سوچ میں پڑ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ بچی اس کے گھر میں محفوظ نہیں ہے۔ لبنہ نے کہا، میں یہ تمہارے حوالے کر دوں گی، لیکن تمہیں اس کا خیال اپنی جان سے بڑھ کر رکھنا ہوگا، اور اس کے بعد جیسا میں تم سے کہوں گی ویسا ہی کرنا ہوگا۔ میں نے کہا، میں تمہاری بات سمجھی نہیں، مجھے کیا کرنا ہوگا؟ لبنہ نے کہا، میں تمہیں بتاؤں گی، تم سے رابطے میں رہوں گی۔ اس بچی کو تم اپنے پاس رکھو، اس کا بہت خیال رکھنا، لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، یہ میری تمہارے پاس امانت ہے، یہ میری بیٹی ہے۔ تم اس کو یہ نہیں کہو گی کہ تم اس کی ماں ہو، بلکہ اس سے یہ کہو گی کہ اس کی ماں باہر کے ملک گئی ہے اور ایک دن ضرور واپس آئے گی۔ ان لوگوں نے میرا جینا حرام کر رکھا ہے، میری بیٹی کو مروانے کی کوشش کی، اب یہ میرے دشمن ہیں، میں ان سے بدلہ لوں گی۔
लुबना ने उस बच्ची को गले से लगाया और रोते हुए मेरे हवाले कर दिया। उसने कहा कि इसका बहुत ख्याल रखना। मैंने कहा ऐसा ही होगा, फ़िक्र मत करो। वो चली गई। मैं उस बच्ची को लेकर घर आ गई। लुबना ने मुझे उस बच्ची का नाम सबूर रखने को कहा। लुबना ने कहा कि मैं इनके घर के सामने वाला घर ख़रीद लूँ। मेरे पास पैसे भी थे। मैंने ऐसा ही किया। मेरे बेटे ने आधे पैसों से कारोबार शुरू किया। पता नहीं ये उस बच्ची की वजह से था या शायद हमारी किस्मत जागी थी कि कारोबार दिन रात तरक्की करने लगा। लुबना को जब मौका मिलता वो अपनी बच्ची से मिलने के लिए मेरे पास आ जाती। उसने मुझे बातों बातों में बताया कि मेरे घर में 5 बहुएं हैं और उन सब के यहाँ बेटे हैं। मेरी सास मुझे इसलिए नापसंद करती है क्योंकि वो सारी की सारी बहुएं उसके अपने ख़ानदान से हैं। मुझे मेरे शौहर ने ख़ानदान के बाहर से पसंद किया है। मेरी सास मुझ पर इल्ज़ाम लगाना चाहती हूँ, लेकिन मैं बांझ नहीं हूँ। जब उसे पता चला तो उसको बहुत तकलीफ़ हुई। उसने मेरी औलाद को इसीलिए मरवाने की कोशिश की ताकि ये कह सके कि मेरे यहाँ औलाद तो होती है लेकिन मरी हुई। मैं दोबारा से उम्मीद से हूँ। मुझे यकीन है कि इस दफ़ा भी वो ऐसा ही कुछ करने की कोशिश करेगी, लेकिन अब मैं बहुत मोहतात हो गई हूँ। मैंने लुबना से कहा कि वो दोबारा भी मुझी से केस करवाएगी। तुम फिक्र नहीं करो, मैं इस दफ़ा तुम्हारा साथ दूंगी। वो मुझसे गुनाह करवाना चाहती थी, मैं गुनाह नहीं करना चाहती थी। जब लुबना की दोबारा से डिलीवरी का वक्त आया तो उसकी सास ने मुझे ही बुलाया। इस दफ़े भी मुझे यही कहा कि बेटी हुई तो कहना मरी हुई है, अगर बेटा हुआ तो फिर क्या करना है मैं तुम्हें बताऊंगी। इस दफ़ा लुबना के यहाँ बेटा हुआ, लेकिन ये सुनकर मैं हैरान रह गई कि उसकी सास ने कहा इस बेटे को भी यहाँ से लेकर चली जाओ। इसका मतलब कि पिछली दफ़े भी इसकी सास ने बेटे को बचाने की बात की थी, वो झूठ थी। लुबना की बात सच थी, वो चाहती थी। मैंने इससे कहा कि आपकी बेटी से मसला है, पर इस दफ़ा तो बेटा हुआ है। आपने कहा था कि बेटा पैदा होगा तो मुझे ज़्यादा पैसे देंगी, पर बेटे की पैदाइश पर भी आप ऐसा क्यों करना चाहती हैं? उस औरत ने कहा तुम जितने पैसे चाहिए तुम बोलो, मैं तुम्हें पैसे दूंगी, लेकिन इस बच्चे को यहाँ से ले जाओ। ये बच्चा ज़िंदा नहीं रहना चाहिए। मैंने इस दफ़े भी उसकी सास से कहा कि ऐसा ही होगा, लेकिन मैं जानबूझकर वो बच्चा लुबना के शौहर और बाकी लोगों के सामने से लेकर गुजरी। जब उनको पता चला कि ये तो बेटा है तो लुबना का शौहर खुशी से निहाल हो गया और अपने बेटे को गले से लगा लिया। लुबना की सास ने मुझे खा जाने वाली नज़रों से देखा, लेकिन मैंने उससे कहा कि मुझे रास्ते का पता नहीं चला। वो लोग मेरे सामने आ गए, अब मैं क्या कर सकती हूँ। बहरहाल मैंने लुबना को समझा दिया कि वो दोबारा भी तुम्हारे बच्चे की जान लेने की कोशिश कर सकती है। मैंने लुबना से कहा कि वो ये बात अपने शौहर को क्यों नहीं बताती। उसका कहना था अपने शौहर को क्यों नहीं बताती। उसका कहना था कि मेरे शौहर को भी बेटियां पसंद नहीं हैं। वक्त इसी तरह गुजरने लगा। जब हमारे पास बहुत ज़्यादा दौलत हो गई तो मैंने ये काम छोड़ दिया। एक दिन मुझे लुबना की सास ने देख लिया। इसकी तरह मैं भी बड़ी गाड़ी से निकल रही थी, बड़े बंगले में रहती थी। उसका कहना था ये सब कैसे हो गया। हमारे घर में आकर हमारी बहू के केस करने वाली एक मामूली दाई और हमारे घर के सामने एक बड़े बंगले में रह रही है। भला ये सब कैसे हो गया। मैंने कहा ये तो किस्मत के खेल हैं। अब किस्मत कब क्या किसी के साथ कर जाए ये तो कुछ नहीं कहा जा सकता। कुछ लोगों के घर में ख़जाना होता है, लेकिन वो इस ख़जाने की कदर नहीं करते, पूरा दिन रोते ही रहते हैं। मेरा इशारा लुबना की तरफ था। मतलब है कि इस बात से इस औरत ने कहा, लेकिन मैंने इसे कोई तफसील नहीं बताई। मैं उस औरत पर हैरान थी कि ये सिर्फ़ इस बात पर है कि इसके बेटे ने इसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ख़ानदान से बाहर शादी कर ली थी। कितनी है। मैंने आसमान की तरफ देखा और सोचा जाने इसका क्या अंजाम होगा। 17 साल तक वो औरत ज़िंदा रही, लेकिन 17 साल बाद इसकी मौत हो गई। लुबना ने अपने देवर के बेटे से सबूर की शादी करवा दी और यूँ इसकी बेटी इसको वापस मिल गई। मैंने भी अपनी तरफ से सबूर को जो माँ बनकर पाला था रुखसत कर दिया। वो लड़की वापस अपनी माँ की आगोश में चली गई। सबूर को हमने सब सच सच बता दिया। लुबना की सास बहुत बुरी तरह मरी थी। वो बाथरूम में गिरने से ज़ख्मी हुई, फिर उनका ऑपरेशन हुआ, लेकिन वो कामयाब नहीं हुआ। 7 महीने तक वो बिस्तर पर पड़ी रही। उसकी अपनी लाई हुई बहू ने भी उसकी खिदमत नहीं की, बल्कि लुबना ही उसकी खिदमत करती रही। बिलाखिर वो इस दुनिया से चली गई। आखिर मैं ये कहना चाहूँगी कि बेटियों से नफ़रत का आखिर क्या जवाज़ है। वो ज़माने और थे जब बेटियों को बोझ समझा जाता था। आज अगर आपके घर में बेटी पैदा होती है, आप इसे अच्छे तरीके से पढ़ाते लिखाते हैं, तो एक दिन वो आपका सहारा बनेगी। वो आपके लिए इस तरह
وہ آپ کے لیے اس طرح سب کچھ کر سکے گی جس کی امید آپ بیٹے سے رکھتے ہیں۔ اب تو اس رویے کو چھوڑ دیں، بیٹیوں کو بوجھ نہ سمجھا جائے۔ اگر یہ کہانی پڑھ کر ایک دل میں بھی یہ خیال آتا ہے کہ بیٹی بوجھ نہیں ہوتی تو اس کہانی کو لکھنے کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔